Para number 6, Surah Al-Ma'idah, Surah number 5, ayat number 36. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. लफ्ज़ी तर्जुमा. इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो जिन्होंने, कफ़रू कुफ्र किया, लऊ अगर, अन्ना बेशक, लहुम उनके लिए हो, माँ जो कुछ, फिल अर्दी ज़मीन में है, जमीअन सारे का सारा, व मिस्लहु और मानिंद उसी के, माहू साथ उसके, लियफ्तदू ताकि वो फिदिया दे, बिही साथ उसके, मिन अजाबी अजाब से बचने के लिए, यौमिल क़ियामती क़यामत के दिन, मा ना तुक़बिला तो कबूल किया जाएगा, मिनहुम उनसे, वलहुम और उनके लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अलीमुन दर्दनाक. बेशक जो कुफ्र करते हैं, अगर पूरी दुनिया की सारी ज़मीन की दौलत उनके कब्ज़े में हो और इतनी ही और इनके पास हो, और वो चाहें कि क़यामत के दिन वो फ़िदिये में सारी दौलत अल्लाह को दे दे और उस अज़ाब से छूट जाए जो उनको जहन्नम में मिल रहा हो, तब भी वो उनसे कबूल नहीं किया जाएगा और उन्हें दर्दनाक सज़ा मिलकर रहेगी. अब ये किसकी सज़ा बताई जा रही है? जो लोग कुफ्र करते हैं. अब क्या होगा? जो कुफ्र करके आए होंगे और कुफ्र ही पर उनकी मौत हुई होगी, यानी अल्लाह का इनकार करके आए होंगे, रसूल का इनकार, अल्लाह की किताबों का इनकार, अल्लाह की नाफरमानी की होगी, उन्होंने नाफरमानी में ज़िंदगी बिताई होगी और उसी में उनकी मौत आ गई होगी और उन्होंने तौबा नहीं की होगी. तो फिर क्या होगा? क़यामत के दिन उन्हें सज़ा दी जाएगी, उन्हें जहन्नम में डाला जाएगा. अब जब जहन्नम वो देखेंगे तो देखने के बाद वो चाहेंगे कि इसके बदले में, फ़िदिये में, वो अपनी बीवी को दे दें, अपने बेटे को दे दें, अपने रिश्तेदारों को दे दें, अपने कबीले को दे दें, अपने माल को दे दें, जो कुछ भी वो दे सकते हैं वो दे दें, लेकिन उस अज़ाब से वो बच जाएं. तो उसी के ऊपर है ये कि क़यामत के दिन कोई ख़रीदो फ़रोख्त काम ना आएगी. जैसे अभी तो ये होता है कि कोई कैदी पकड़ा जाता था, कबीलों में ऐसा होता था कि कोई कैदी किसी दूसरे कबीले में पकड़ा गया, यानी एक कबीले वाले ने किसी दूसरे को गिरफ़्तार कर लिया, तो वो उसके बदले में कुछ फ़िदिया देकर छुड़वा लेते थे. तो लेकिन वहाँ पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक बार जहन्नम में जाने के बाद फिर चाहे इंसान की सारी ज़मीन भर कर भी सोना दे दे या ज़मीन भर कर भी माल दे दे और चाहे कि वो उस जहन्नम से बच जाए, तो कुछ भी कबूल नहीं किया जाएगा उससे, क्योंकि क़यामत के दिन कोई ख़रीदो फ़रोख्त काम ना आएगी. यानी कोई इस तरह से लेना देना, बेचना, ये सब कुछ नहीं होगा. क़यामत के दिन कोई फ़िदिया नहीं कबूल किया जाएगा. अगर काफिर के पास ज़मीन में जो कुछ है और उतना ही और भी हो, फिर वो उस सब को जहन्नम के अज़ाब के बदले फ़िदिया दे, तो भी कबूल नहीं होगा. वही बताया जा रहा है इस आयत में. उसको तकलीफ़ वाले अलमनाक अज़ाबों, यानी दर्द देने वाले अज़ाब को सहना पड़ेगा. अल्लाह के अज़ाब से कुफ़ार को कोई चीज़ नहीं छुड़ा सकती, चाहे वो बड़े नेक और निहायत सकी हो कर ज़मीन भर भर कर सोना खुदा की राह में लुटाएं, या पहाड़ों और टीलों की मिट्टी और रेत, नरम ज़मीन और सख्त ज़मीन की खुश्की और तरी के वज़न के बराबर सोना अज़ाब के बदले में देना चाहे, तो भी कबूल नहीं होगा. वैसे तो पॉसिबल ही नहीं है कि वो इतना दे, क्योंकि वो तो मर चुका है, लेकिन अगर वो ऐसा चाहेगा तो भी नहीं कबूल किया जाएगा. वो मसनद अहमद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहन्नमी से क़यामत के दिन कहा जाएगा कि ज़मीन पर जो कुछ है अगर तेरा हो जाए तो क्या तू उसको सज़ाओं के बदले फ़िदिये में दे डालेगा?
یعنی اب تم دے دو گے کیا؟ اگر تمہیں زمین بھر کر کوئی چیز ہو تمہارے پاس، تمہاری ملکیت میں ہو، تو اس عذاب سے بچنے کے لیے کیا تم دے دو گے؟ تو وہ کہے گا کہ ہاں، مطلب وہ چاہے گا کہ میں سب کچھ دے دوں۔ یہاں اگر کسی سے ہم کچھ مانگے تو کوئی دیتا ہے انسان، لیکن وہ اتنا سخت عذاب ہوگا کہ انسان چاہے گا کہ سب کچھ دے کر بھی اس عذاب سے چھٹکارا مل جائے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوگا کہ میں نے تو تجھ سے دنیا میں اس سے بھی بہت ہی کم چاہا تھا۔ اللہ تعالیٰ کیا فرمائیں گے کہ میں نے تو تم سے بہت کم چاہا تھا، میں نے تجھ سے اس وقت وعدہ لیا تھا، یعنی وعدہ الست، جب تو اپنے باپ آدم علیہ السلام کی پیٹھ میں تھا، کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا، لیکن تو شرک کیے بغیر نہیں رہا، یعنی تو نے میرے ساتھ شرک کیا، شرک کرتا رہا تو، جبکہ تو نے وعدہ الست کیا تھا۔ وعدہ الست کیا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے جب سارے انسانوں کی روحیں نکالی تھیں، تو سب سے وعدہ لیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا تھا کہ ہاں، آپ ہمارے رب ہیں۔ اس لیے جو انسان ہوتا ہے، اس کے نیچر میں بندگی ہوتی ہے، یعنی اس کو کسی نہ کسی کے سامنے جھکنا ہے۔ تو جب انسان اللہ کے ساتھ کفر کرتا ہے تو شیطان کیا کرتا ہے؟ انسان سے شرک کروا لیتا ہے، یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کروا دیتا ہے، یا اللہ کو چھوڑ کے وہ کسی اور کی عبادت میں لگ جاتا ہے، تو وہ پھر ایسے میں اس کی موت ہو جاتی ہے، تو پھر اس کے لیے تو ہمیشہ کے لیے جہنم ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک ایسے جنتی کو لایا جائے گا جس سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کہو کہ تم نے کیسی جگہ پائی، یعنی جنت کیسی لگی تمہیں؟ وہ جواب دے گا، اللہ بہت ہی بہتر۔ اللہ فرمائے گا، اچھا اور کچھ مانگنا ہو تو مانگو، دل میں جو تمنا ہو کہو۔ تو یہ کہے گا، یعنی یہ آدمی کہے گا، اللہ تعالیٰ میری صرف یہی تمنا ہے کہ میرا یہی سوال یعنی کچھ مانگنا اللہ سے، کہ مجھے دنیا میں پھر بھیج دیا جائے، یعنی وہ چاہے گا کہ مجھے دنیا میں پھر بھیج دے، پھر میں تیری راہ میں جہاد کروں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ ہوں، پھر شہید کیا جاؤں، 10 مرتبہ ایسا ہی ہو، کیونکہ وہ شہادت کی فضیلت کے مرتبے دیکھ چکا ہوگا، یعنی اس کو سمجھ میں آ جائے گا کہ جو جہاد جو تھا وہ کتنی بڑی چیز تھی، جو میں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا اور جہاد کرتے کرتے مجھے شہادت ملی، تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا نوازا ہے، تو وہ چاہے گا کہ میں پھر دنیا میں جاؤں اور پھر اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں اور جہاد کروں۔ اسی طرح ایک جہنمی کو بلایا جائے گا اور اس سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے ابن آدم، تو نے اپنی جگہ کیسی پائی؟ وہ کہے گا، اللہ تعالیٰ بہت ہی بری۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، کیا ساری زمین بھر کر سونا دے کر ان عذابوں سے چھوٹنا تجھے پسند ہے؟ وہ کہے گا ہاں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، تو جھوٹا ہے، میں نے تو اس سے بھی بہت ہی کم اور بالکل آسان چیز تجھ سے دنیا میں مانگی تھی، لیکن تو نے اسے بھی نہ کیا، تو وہ جہنم میں بھیج دیا جائے گا۔ بس یہاں فرمایا ان کے لیے تکلیف دہ عذاب ہے، یعنی ایسے لوگوں کے لیے ایک تو عذاب ہے، بہت بڑا عذاب ہے، اور دوسرا تکلیف دے، یعنی ان کو تکلیف دے دے کے عذاب دیا جائے گا، اور ایسا کوئی نہیں جو ان عذابوں سے اپنے آپ کو چھڑا سکے یا کوئی ان کی کسی طرح مدد کر سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے نجات دے، کفر سے نجات دے۔ اللہ تعالیٰ اگر کوئی انجانے میں کفر ہو گیا ہو تو اس سے جیسے ناشکری کو بھی کفر کہا گیا ہے نا قرآن مجید میں، تو انسان کو ہر طرح کے کفر سے بچنا چاہیے کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جائے۔